بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آواز و تصویر کی دنیا میں دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں کو فیکٹیسٹی کا سلام۔ دوستو، مگرمچھ اور پلوور برڈ میں قدرت نے ایک عجیب تعلق رکھا ہے۔ ایک طرف مگرمچھ طاقت و ہیبت کے لیے مشہور، دوسری جانب ایک معصوم پرندہ۔ یہ دونوں اپنی بقا کی خاطر ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ ان کا ایک دوسرے پر انحصار کرنا قدرت کا ایک عجیب شاہکار ہے۔ ان کی کہانی اپنے اندر رب کی قدرت کی نشانی ہے، مگر یاد رہے یہ سب ان کے لیے ہے جو رب کی ربوبیت کو جانتے اور مانتے ہیں۔ ہماری آج کی کہانی ان دونوں کے گرد ہی رہے گی۔ کہانی میں آگے بڑھنے سے پہلے نئے ناظرین کو ہم خوش آمدید کہیں گے، اور رب کی ایسی قدرتوں اور حقائق سے جڑے رہنے کے لیے فیکٹیسٹی کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو بلا تعطل آپ کو موصول ہوتی رہے۔ دوستو، مگرمچھ ایک آبی جانور مگر انتہائی سخت جان۔ اس کے سخت جان ہونے کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ مگرمچھ کے جبڑوں میں 3 شیروں سے زیادہ طاقت ہے، اور نیچر اتنی ایگریسو کہ اپنے آس پاس ہونے والی ہر تبدیلی سے الرٹ رہتا ہے۔ مگرمچھ کے منہ میں زبان تو ہوتی ہے مگر حرکت نہیں کر سکتی۔ زبان کا حرکت نہ کرنا اس کے لیے معذوری کے مانند ہے۔ معذوری کیسی؟ آئیے جانتے ہیں۔ مگرمچھ کو شکار کے بعد مسائل کا سامنا شروع ہو جاتا ہے۔ اپنے شکار کو چبانے کے بعد شکار کا گوشت جو کہ اس کے تیز دھار دانتوں میں پھنس کر رہ جاتا ہے، اس کے لیے مسائل کی آماج گاہ بن جاتا ہے۔ اگر تو اس کی زبان حرکت کرتی تو شاید اس کو گوشت کا دانتوں میں پھنس جانا پریشان نہ کرتا۔ رب کائنات کا اپنی مخلوق سے پیار کا عجیب انداز ہے۔ مگرمچھ کی اس پریشانی کا حل خالق کائنات نے ایک پرندے کے ذریعے کروا دیا۔ جی ہاں، ایک معصوم پرندے کے ذریعے کروا دیا۔ یہ پرندہ جسے ڈینٹسٹ برڈ بھی کہہ سکتے ہیں، جس کا نام پلوور برڈ ہے، مگرمچھ کے دانتوں میں پھنسے گوشت سے اپنی بھوک مٹاتا ہے۔ یعنی رب نے اس طاقتور جانور کے منہ میں اس معصوم پرندے کی خوراک کا انتظام کر کے اس بات کا بتا دیا کہ میں تمہیں وہاں سے دوں گا جہاں تمہارا گمان بھی ممکن نہیں۔ بھلا کوئی یہ گمان کر سکتا ہے کہ ایک وحشی درندے کے منہ سے کسی ذی روح کو خوراک مل سکتی ہے؟ ممکن ہی نہیں۔ یہی وہ وجہ ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ پرندے کو خوراک کے لیے مگرمچھ کے منہ میں جانا پڑتا ہے، جبکہ مگرمچھ کو جبڑوں کی صفائی کے لیے اس پرندے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اگر یہ پرندہ نہ ہوتا تو مگرمچھ اپنے دانتوں کی صفائی یعنی اپنے جبڑوں کی صفائی نہ کر پاتا، جس سے انفیکشن کا قوی خطرہ تھا اور اس کی جان کو بھی شدید خطرات لاحق ہو سکتے تھے۔ مگر رب کائنات نے اس چھوٹے سے پرندے سے اتنے بڑے جانور کی اس پریشانی کو حل کر دیا۔ اسی طرح یہ دونوں ذی روح اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ سائنس کی زبان میں اس پروسیس کو میوچلزم کے نام سے جانا اور مانا جاتا ہے، جہاں جاندار ایک دوسرے کو نقصان پہنچائے بغیر فائدے کا باعث بنتے ہیں۔ امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ جزاک اللہ۔